الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبد ربك حتى يأتيك اليقين صدق الله العظيم. اللہ سبحانہ و تعالی قرآن کریم میں سرور عالم سید الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے یہ فرماتے ہیں کہ اپنے رب کی عبادت میں لگے رہیے یہاں تک کہ آپ کے دنیا سے جانے کا وقت آ جائے. گویا اللہ تعالیٰ نے مرتے دم تک ہم سب کو اپنی عبادت کا حکم فرمایا ہے, اور عبادت اس کو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنا, جن باتوں سے اللہ خوش ہوتے ہیں ان کو کرنا, اور جن باتوں سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں ان سے بچنا, یہ عبادت ہے. ہم نے اس کا محدود مفہوم سمجھ رکھا ہے کہ جن باتوں سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں ان کو کرنا چاہیے, ہاں جن باتوں سے ناراض ہوتے ہیں ان کو بھی کرتے رہنا چاہیے. تو یہ عبادت میں گویا ہم عبادت میں لگے ہوئے ہیں, ایسی بات نہیں. عبادت اس کو نہیں کہتے. جن چیزوں سے اللہ خوش ہوتے ہیں ان کو کرنا, اور جن چیزوں سے ناخوش ہوتے ہیں ان کو نہ کرنا, یہ دونوں مل کر عبادت بنتی ہے. دوسرے لفظوں میں محبت کے دو حق ہیں, جن باتوں سے محبوب راضی ہو ان کو کرنا, اور جن باتوں سے محبوب ناراض ہو ان کو نہ کرنا, یہ محبت ہے. تو اللہ تعالیٰ اس عبادت کے بعض خاص خاص مواقع بھی عطا فرماتے رہتے ہیں. انہیں میں سے ایک 15 شعبان کی رات ہے جو اب آنے والی ہے کچھ دن کے بعد. اس رات کے بارے میں سرور عالم سید الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 5 راتیں فضیلت والی ہیں. 8 ذی الحجہ کی رات, 9 ذی الحجہ کی رات, اور 10 ذی الحجہ کی رات, یہ 3 راتیں مسلسل, یہ تینوں راتیں فضیلت والی ہیں. نمبر 4 عید الفطر کی رات, اور نمبر 5 15 شعبان کی رات. ان 5 راتوں کے بارے میں فرمایا کہ یہ فضیلت والی راتیں ہیں, یعنی ان میں عبادت کرنا باعث فضیلت ہے اور باعث اجر و ثواب ہے. اور اس رات کے بارے میں 10 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایات منقول ہیں. 10 صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس رات کی فضیلت کو روایت فرماتے ہیں, اور خود سرور عالم سید الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے اس رات میں عبادت کا کرنا ثابت ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں, ایک مرتبہ میں نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ نہیں پایا. رات کو آنکھ کھلی, حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم موجود نہیں تھے بستر پر. میں باہر نکلی, یہاں تک کہ بقی میں پہنچ گئی, وہاں پر بقی نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم عبادت فرما رہے تھے. اندھیرا تھا, جب مجھے غور سے دیکھا تو پہچانے, میں بھی پہچان گئی کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے. فرمایا, عائشہ کیا تم یہ سمجھی تھی کہ آج اگر تمہاری باری ہے, کیونکہ باری باری حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی بیویوں کے پاس راتیں گزارتے تھے,
اس رات کو حضرت عائشہ کی باری تھی, تو فرمایا کہ کیا تم یہ سمجھتی ہو کہ باری تمہاری ہے اور میں خیانت کر کے کسی اور بیوی کے پاس چلا جاؤں؟ فرمایا نبی خائن نہیں ہوتا. تو بہرحال اس رات میں عبادت کرنا یہ ثابت ہے. صحابہ رضی اللہ تعالیٰ خود حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے, پھر صحابہ سے, تابعین اور تبع تابعین نے, سلف صالحین نے اس رات میں عبادت کا اہتمام فرمایا ہے. لہذا یہ بڑی فضیلت کی رات ہے. ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس رات میں اپنے بندوں پر نظر کرم فرماتے ہیں اور چند لوگوں کے علاوہ سب کی مغفرت فرما دیتے ہیں, سب کو جہنم سے آزاد فرما دیتے ہیں. مشرک, شرابی, قطع رحمی کرنے والا, رشتہ داری کو توڑنے والا, کتا پالنے والا, شلوار کو, پاجامے کو ٹخنے سے نیچا رکھنے والا, تصویر والا, ان لوگوں کی مغفرت نہیں ہوتی اس رات میں, باقی سب کی مغفرت ہو جاتی. یاد رکھیں, شلوار کو یا پاجامے کو ٹخنوں سے اوپر رکھنا, یہ چونکہ مستورات بھی ہیں, کہیں ایسا نہ ہو غلط سمجھو. آج کل مسئلہ الٹا چل رہا ہے, عورتیں ایسی شلواریں سلواتی ہیں جو ٹخنوں سے اوپر ہوں, ان کے ٹخنے یہاں تک کہ پنڈیاں بھی کھلی ہوئی ہوتی ہیں بعضوں کو, اور مرد بیچارے وہ شرم کی وجہ سے شلوار نیچے رکھتے ہیں اور ٹخنے ڈھانپ کے رکھتے ہیں. اس کو کہتے ہیں الٹی گنگا بہنا. تو دو حالتوں میں, مردوں کے لیے تو ٹخنے کھولنا واجب ہے, دو حالتوں میں, کھڑے ہونے کی حالت میں اور چلنے کی حالت میں. اس وقت آپ بیٹھے ہوئے ہیں, بہت سے لوگوں کے ٹخنے ڈھکے ہوئے ہوں گے, یہ گناہ نہیں. جب ہم لیٹتے ہیں, سوتے ہیں, چادر وغیرہ اوڑھ لیتے ہیں, لحاف اوڑھتے ہیں, کمبل اوڑھ لیتے ہیں, ٹخنے ڈھک جاتے ہیں, یہ گناہ نہیں. یا موزہ پہن لینا, وہ لباس جو نیچے سے اوپر آ رہا ہو, جیسے موزہ وغیرہ, اس سے ٹخنے ڈھک جاتے ہیں, یہ بھی گناہ نہیں. وہ لباس جو اوپر سے نیچے آ رہے ہیں, شلوار اوپر باندھی جاتی ہے, نیچے جاتی ہے, اوپر سے نیچے, اس لباس سے دو حالتوں میں ٹخنوں کا کھلا رہنا ضروری ہے. نمبر ایک چلنے کی حالت میں, نمبر دو قائماً اور ماشیاً, یعنی کھڑے ہونے کی حالت میں اور چلنے کی حالت میں. یہ نماز کا واجب نہیں ہے خالی, بعض لوگوں نے اس کو نماز کا واجب سمجھا. لہذا ایسے لوگوں کی بھی اس رات میں مغفرت نہیں کی جاتی جو اس گناہ میں مبتلا ہے. باقی سب کی اس رات میں مغفرت فرما دی جاتی ہے. اور ایک روایت میں فرمایا کہ اس رات میں اللہ تعالیٰ اتنے لوگوں کو جہنم سے آزاد فرماتے ہیں جس میں کہ قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بال ہیں. قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے جسم پر جتنے بال ہیں, اللہ تعالیٰ اتنے لوگوں کو اس رات میں, 15 شعبان کی رات میں, جہنم سے آزاد فرما دیتے ہیں. تو بھائی ایک یہ بنو کلب جو قبیلہ تھا, یہ اصل میں وہ قبیلہ تھا جس کے پاس عرب میں سب سے زیادہ بکریاں موجود تھیں. یہ قبیلہ ان قبیلوں میں شمار ہوتا تھا, سب سے زیادہ بکریاں رکھنے والا قبیلہ بنو کلب کہلاتا تھا. ان کے پاس سب سے زیادہ بکریاں, لہذا فرمایا کہ ان کے پاس جتنی بکریاں ہیں, ان بکریوں کے جسموں پر جتنے بال ہیں, ان کی تعداد کتنی ہوگی, اس کے برابر اللہ تعالیٰ اس رات میں لوگوں کی, ایسے لوگ جن پر جہنم واجب ہو چکی ہو, ان کو اللہ تعالیٰ جہنم سے آزاد فرما دیتے. تو بھائی ایک بکری کے بال کوئی نہیں گن سکتا, کسی کے بس میں ہے ایک بکری کے بال نہیں گنے جا سکتے. لہذا یہ بڑی فضیلت کی رات ہے.
اس رات میں اگر اللہ توفیق دیں سہولت ہو تو ضرور عبادت کرنی چاہیے. اگر کسی نے اس رات میں عبادت نہ کی تو کوئی گناہ بھی نہیں, لیکن کر لی تو بہت بڑا ثواب ہے, بہت بڑا اجر ہے. اس لیے اگر اللہ سہولت دیں ضرور اس رات میں عبادت کرنی چاہیے. ہاں البتہ عبادت اس طرح کرنی چاہیے جیسے شریعت نے بتائی, اپنے طریقے سے نہیں. لہذا سننے میں آتا ہے کہ اس رات میں صلاۃ التسبیح کی نماز ہوتی ہے جماعت کے ساتھ, خوب اچھی طرح سن لیں. احناف کے نزدیک, امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک نفل کی جماعت کرانا مکروہ تحریمی ہے. چند ایک لوگ موجود ہوں, ایک دو آدمی ہیں موجود ہیں, بس وہ شریک ہو گئے وہ ٹھیک ہے, لیکن اعلان کرنا باقاعدہ کہ بھائی آج صلاۃ و تسبیح نماز ہوگی, اشتہار لگانا باقاعدہ, لاؤڈ اسپیکر پہ اعلان کیا جانا, لوگوں کو ترغیب دینا, یہ بالکل جائز نہیں, یہ مکروہ تحریمی ہے, قریب حرام کے. معلوم ہوا کہ اس عبادت پر ثواب تو ملنا دور کی بات, الٹا گناہ لازم آئے گا, کیونکہ دین نام ہے اتباع, دین نام ہے اتباع کا. دین نام اس کا نہیں ہے کہ اپنے خواہش پہ عمل کیا جائے. اس لیے یہ جو نفل جو نمازیں ہیں جن کی جماعت کے ساتھ جن کو پڑھنا منقول ہے, جیسے تراویح کی نماز ہے, کتوب کی نماز ہے, استفقاء کی نماز ہے, یہ نفل نمازیں ہیں, ان کا پڑھنا جماعت کے ساتھ ثابت ہے. ان کے لیے تو بلایا جا سکتا ہے, لوگوں کو ترغیب بھی دی جا سکتی ہے, بلایا بھی جا سکتا ہے. تو دین کو جس حیثیت میں رکھا ہے, جس درجے میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے عمل کیا ہے, اتنے ہی پر ہمیں عمل کرنا چاہیے. لہذا جو نفلی نمازیں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جماعت سے پڑھی ہیں, ان کے جماعت سے پڑھنے میں تو کوئی عرض نہیں, بلکہ پڑھنی چاہیے. جیسے صلاۃ الاستسقاء, اس کا وقت آ جائے, بارش نہ ہو رہی ہو, پڑھنی چاہیے, لوگوں کو بلانا چاہیے. اسی طریقے سے کسوف کی نماز, یعنی سورج گرہن کی نماز, یہ نقل نماز ہے, لیکن حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پڑھی ہے, جماعت سے پڑھی ہے. یا تراویح کی نماز ہے, حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے زمانے میں کچھ عرصے ایسا بھی ہو کہ تراویح کی جماعت ہوئی, تو جماعت سے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پڑھی, ٹھیک ہے, ان نمازوں کو پڑھنا چاہیے. ان کے علاوہ جو نمازیں یہاں تک کہ صلاۃ الخسوف ہے, یعنی چاند گرہن ہونے کی نماز, اب اسی کو لے لیجیے, حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سورج گرہن ہونے کی نماز کو پڑھی ہے, جماعت سے پڑھی ہے, اور ایسی پڑھی ہے کہ اتنی طویل نماز جماعت کے ساتھ حضور نے کبھی نہیں پڑھا. طویل طویل نماز, وہ خسوف کی نماز پڑھی آپ پڑھائی, اس کا قیام بھی بہت لمبا, اس کا رکو بھی بہت لمبا, رکو کے بعد جو کھڑے ہوئے سیدھے یعنی سجدے میں جانے سے پہلے وہ بھی بہت لمبے کھڑے ہوئے, سجدہ بھی بہت لمبا کیا, یعنی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جماعت کی نماز طویل نہیں پڑھاتے, لیکن اس نماز کو طویل پڑھائی. اور جہاں خصوص کا معاملہ ہے, چاند گرہن کا معاملہ ہے, وہاں اپنے جماعت نہیں کر رہی, اس کو انفرادی پڑھا. جب چاند گرہن ہو جائے اپنے اپنے گھروں میں انفرادی طور پہ خصوص کی دورہ کا نماز پڑھ لیں گے. دیکھیے کس قدر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمیں ہمارے لیے رہنمائی فرما دی. جہاں جس درجے میں دین کو رکھا ہے اسی درجے میں ہمیں رکھنا چاہیے. اگر کوئی خصوص کی نماز بھی یعنی چاند گرہن ہونے کی نماز بھی جماعت سے پڑھ لیں تو یہ غلط ہو, کیونکہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایسا نہیں کیا.
اسحاق، میں نے پہلے بھی شاید جمعے میں نے سنایا تھا، اسحاق تھے تو ہمیں انہوں نے کہا کہ گستاخ رسول ہیں. انہوں نے کہا بھائی واقعی ہم تو واقعی گستاخ رسول ہیں. یہی سمجھنا چاہیے اپنے آپ کو کہ ہم کہاں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی غلامی کا حق ہم نے ادا کیا. آپ گستاخ رسول ہیں، آپ درود شریف نہیں پڑھتے، آپ صلاۃ و سلام کو مانتے نہیں. میں ان سے یہ عرض کیا کہ میں اگر میں یہ آپ سے کہوں کہ میں نماز کی نیت باندھنے کے بعد ثنا پڑھنے سے پہلے ایک درود شریف پڑھتا ہوں، پھر ثنا جب پڑھ لیتا ہوں اس کے بعد ایک اور درود شریف پڑھتا ہوں، پھر سورہ فاتحہ شروع کرتا ہوں اس کے بعد سورہ فاتحہ کے بعد ایک اور درود پڑھتا ہوں، پھر سورت ملاتا ہوں سورت ملانے کے بعد ایک اور درود پڑھتا ہوں رکوع میں جانے سے پہلے، پھر رکوع میں جانا. آپ کرتے ہیں ایسا؟ کہ نہیں میں تو نہیں کرتا. اس نے کہا پھر تو آپ غصہ سے رکھو بھائی، آپ کیوں نہیں کرتے ایسا؟ کہ نہیں حضور نے ایسا نہیں کیا اس لیے میں نہیں کرتا، میں نہیں پڑھتا درود شریف نماز میں اس طرح. میں نے کہا بھائی ہم یہی تو کہہ رہے ہیں کہ جب آپ اس لیے نہیں پڑھتے، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایسا نہیں کیا، یہی اصول سب جگہ چلے گا کہ ہم اس لیے نہیں کر رہے ہیں حضور نے ایسا نہیں کیا، جہاں حضور نے کیا وہاں ہم کریں گے، کرنا چاہیے. اب کوئی جواب نہیں. تو اپنی طرف سے دین میں اضافے کرنا اور جو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے نہیں کیا اس کو کرنا، یہ بالکل غلط ہے. یہ طرز عمل صحیح نہیں، یہ صراط مستقیم نہیں ہے. اِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ. قرآن کی دو بڑی سورتیں ہیں سورہ فاتحہ اور سورہ یاسین. سورہ فاتحہ قرآن کی ماں ہے اور سورہ یاسین قرآن کا دل ہے، دونوں نے صراط مستقیم کا ذکر آیا. یہ صراط مستقیم کیا ہے؟ یہ اتباع سنت. اس کی ایک تشریح فقہا علماء نے فرمائی ہے کہ صراط مستقیم اتباع سنت کو کہا جاتا ہے. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو کیا وہ کرنا، جو نہیں کیا وہ نہ کرنا. اس پہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تو جہاز کا سفر نہیں کیا تو آپ بھی نہ، آپ جو کر رہے ہیں یہ غلط ہے. اس کا مطلب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے جو عمل ثابت نہ ہو اس کو دین کا حصہ سمجھ کے کرنا، اس طرح کرنا جیسے کوئی دین کا حصہ ہو اور عبادت ہو، اس طرح کرنا یہ غلط ہے. ورنہ تو بس میں بیٹھنا، گاڑی میں بیٹھنا سب غلط ہوا. جو چیز حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ثابت نہ ہو اس کو دین کا حصہ سمجھ کے کرنا، نہ کرنے والے پر لان تان کرنا، اس کو برا سمجھنا، اس صورت میں ہی وہ عمل بدعت بنتا ہے. لہذا اس رات میں یہ صلاۃ التسبیح کی جماعت یا پہلی رکعت میں یہ پڑھیں اور دوسری میں یہ پڑھیں، خدا سورت پڑھیں، اتنی دفعہ پڑھیں، یہ سب نمازیں اس میں ثابت نہیں ہیں، نہ جماعت کی نماز ثابت ہے. اور اس رات کی تو اور دوسری جو راتیں ہیں ان کی تو حقیقت اس طرح ہے کہ گویا ایک تو ہے فرض نماز، یہ تو ہے اللہ تعالیٰ کے دربار میں حاضری جس کا پڑھنا جماعت سے واجب ہے، اور یہ نفل ایک ہے نفل نمازیں جن کے بارے میں حکم یہ ہے کہ ان کو تنہائی میں پڑھو. یہ تو اب فقہا نے فرما دیا کہ بھائی مسجد میں پڑھ لو، باقی جو سنتیں وغیرہ ہیں یہ بھی مسجد میں پڑھ کے چلے جاؤ، کیونکہ گھر جانے میں آدمی کو کام یاد آ جاتے ہیں، کچھ گھر والوں نے کام لگا رکھے ہوں، کچھ مصروفیت ہو، وہ جو سنتیں پڑھنی تھی وہ بھول گئے، رہ گئی، یہاں تک کہ وقت گزر گیا. ورنہ ان سنتوں کا اصل یہی ہے
کہ ان کا گھر میں پڑھنا افضل ہے. نماز سے پہلے کی سنتیں بھی گھر میں پڑھنا افضل ہے, نماز کے بعد کی سنتیں اور نوافل بھی گھر میں ہی پڑھنے کا زیادہ ثواب ہے. لیکن اب اس دور میں مسجد میں ہی پڑھ لینی چاہیے, کیونکہ گھر جانے میں غفلت ہو جاتی ہے, وہاں جا کے آدمی بھول جاتا ہے, یاد نہیں رہتی. تو نفل نمازوں کی حقیقت یہ ہے کہ یہ فرض نمازیں جو ہیں یہ تو دربار کی حاضری ہے, بادشاہ کے دربار میں حاضر ہو گئے. اب کسی درباری کو بادشاہ نے بلایا اور چپکے سے کہا تم رات کو 9 بجے آنا میرے پاس, یا 9 بجے کے بعد آنا, 12 بجے 1 بجے, تم سے کچھ انرجی میں باتیں کرنی ہیں. اور وہ کیا کرے, بادشاہ نے تو اس سے یہ کہا, وہ کیا کرے, دوستوں کو جمع کرے, بھائی آج بادشاہ نے بلایا چلو 12-15 دوستوں کو لے کے پہنچ گئے. تو اس نے بادشاہ کی ناقدری کی, بادشاہ نے تو اس کو علیحدگی میں بلا کے اعزاز بخشا تھا. کتنے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ بادشاہ کسی کو, بادشاہ وقت کسی کو بلائے اور رات کو بلائے تنہائی میں تم سے بات کرنی ہے, وہ بجائے اس کے کہ اور اعلان کر دیں اور 15-20 دوستوں کو لے کے پہنچ جائیں. تو یہ ایسا ہی ہے, اللہ فرماتے ہیں یہ راتیں ہیں ان میں تنہائی میں عبادت کر لو, ہم تم سے الرجی میں ہم تم سے باتیں کرنا چاہتے ہیں, اور ہم جماعت سے نماز پڑھیں, جماعت سے پورا ایک باقاعدہ جماعت کی صورت میں عبادت کریں. تو یہ اللہ کے حکم کی ناقدری ہے, ہم نے سمجھا ہی نہیں کہ کتنے بڑا اعزاز تھا, وہ ہم نے کھو دیا. اور بادشاہ کیا کہے گا, تو ظالم میں نے تو تجھے اکیلے بلایا, میں نے تو تجھ سے کہا تھا کہ تنہائی میں تجھ سے کچھ بات کرنی ہے, 15-20 آدمیوں کو لے کے آ گیا, یہی کہے گا یا نہیں کہے گا؟ یہ ناراضگی کی بات ہے. تو نفل نمازیں ایسی ہیں کہ یہ اللہ سے تنہائی میں بات کرنا, اللہ سے تنہائی میں مناجات کرنا, جتنی راتیں ہیں ان میں ایسے ہی کرنا چاہیے. یہاں تک کہ مسجد میں جو اعتکاف ہوتا ہے رمضان میں, وہ بھی اس میں بھی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے یہ بھی ثابت ہے کہ آپ نے خیمہ لگایا, خیمے میں اعتکاف فرمایا. یہ خیمے میں اعتکاف فرمانا کیا ہے؟ یہ خلوت ہی کریں, تنہائی میں اللہ سے مناجات کریں. اس لیے یہ عبادات تنہائی میں کرنی چاہیے, اپنے گھر میں کریں, اور جتنی ہو سکے کریں, جتنی ہو سکے. کوئی کہتا ہے کہ اصل میں بات یہ ہے کہ اگر ہم گھر میں عبادت کریں تو ہمیں نیند آ جائے گی, تھوڑی دیر عبادت کرنے کے بعد نیند آ جائے گی. تو بھائی ہم کہتے ہیں آپ سو جائیے, کون کہہ رہا ہے آپ سے عبادت کیجیے, آپ سو جائیے, جتنی آپ سے عبادت ہوتی ہے کر لیجیے, باقی سو جائیے, فجر کی نماز میں ہوتی ہے یا تہجد میں ہو جائے. معیار ہمارے یہاں یہ ہے کہ اتنے گھنٹے میں نے عبادت کی, میں نے اتنی رات کے اتنے حصے میں عبادت کی. حالانکہ اللہ کے یہاں یہ نہیں چلتا, اللہ کے یہاں اخلاص چلتا, ہمارے یہاں گھنٹے چل رہے. اللہ کے یہاں تو اخلاص چلتا ہے کہ کس دل جمائی سے اور کس خلوص کے ساتھ اتنے میری عبادت کی, کہ دیکھو تنہائی میں گھر کے کونے میں یہ نوافل میں مشغول ہوا ہے, اس نے تلاوت کی. اور ہم یہ کہتے ہیں جتنے گھنٹے ہو جائیں 5-6 گھنٹے عبادت میں گزر جائیں, چاہے فجر کی نماز بھی نکل جائے, رات کو زیادہ جاگنے کی ضرورت. تو گھنٹے وہاں شمار نہیں ہوتے, وہاں خلوص شمار ہوتا ہے. یہ معیار سمجھنے کی ضرورت ہے. لہذا تھوڑی سی عبادت کر لیجیے جتنا ہو سکے, نیند آ رہی ہے سو جائیے, پھر رات کو جلدی اٹھ جائیے, تہجد میں اٹھ جائیے, الارم لگا لیجیے, پھر عبادت کر لیجیے, یا چلیے پھر سو جائیے, تہجد میں بھی نہ اٹھیں آپ, فجر کی نماز میں اٹھ جائیں.
حدیث شریف میں آتا ہے جس نے عشاء کی نماز جماعت سے پڑھی اور فجر کی نماز جماعت سے پڑھ لی اس نے گویا ساری رات عبادت میں گزاری. فَكَأَنَّمَا قَامَ اللَّيْلَ كُلَّهُ تمام کی وہ اس شخص کی طرح ہے جس نے تمام رات عبادت میں گزاری ہے. اور کوئی رات بھر عبادت کرتا رہے اور صبح کو نیند کا ملبہ ہو جائے اس کو پھر سو جائے اور فجر کی نماز قضا ہو جائے اس کی تو وہ رات کی عبادت بھی برباد ہو گئی. یہ غلط ہے. اس سے بہتر ہے کہ آدمی رات کی نماز عشاء کی نماز جماعت سے پڑھے اور فجر کی نماز بھی جماعت سے پڑھے. گویا اللہ کیا اس نے ساری رات عبادت میں گزاری. اتنا بھی بہت ہے اگر ہم کر لیں. اور میں تو آپ کو سیدھی سیدھی بات بتا ہی دیا کرتا ہوں, اکثر میں کہتا رہتا ہوں کہ رات کا آغاز ہو جاتا ہے مغرب سے. سورج ڈوبا اور اللہ کے یہاں رات کا آغاز ہو گیا. آپ مغرب سے عشاء کے درمیان عبادت کر لیجیے. اس وقت میں عموماً نیند نہیں آتا, آپ عبادت کر لیجیے. اگر کوئی رات کو جاگ نہیں سکتا اور دن میں مصروفیت کا وقت اس کا گزرتا ہے, کاروبار ہے, کام کاج ہے, مغرب سے عشاء کے درمیان عبادت کر لیجیے. عبادت گویا اس کی پائی گئی, اس نے اس رات میں عبادت کر لی. تو اپنی مرضی سے عبادت نہ کرے کہ جماعت کی نماز فلاں کو سجدی اور فلاں اور فلاں, یہ نہ ہو. تنہائی میں کرنے کی کوشش کیجیے اور جتنا بشاشت سے ہو سکے اتنا کر لیجیے. بہتر ہے کہ مغرب سے عشاء کے درمیان کر لیجیے. لیجیے رات میں آپ کی عبادت ہو گئی اور ساری نمازیں ساری عبادات تھوڑی تھوڑی کر لیجیے. کچھ نوافل پڑھ لیجیے اور کچھ ذکر کی جو صورتیں ہیں سب تھوڑی تھوڑی کر لیجیے. تسبیح ہے, تحمید ہے, تحلیل ہے, تکبیر ہے, یعنی سبحان اللہ پڑھنا, الحمدللہ پڑھنا, لا الہ الا اللہ پڑھنا, اللہ اکبر پڑھنا, وہ یہ کر لیجیے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم, یہ بھی پڑھ لیجیے. اس میں سب چیزیں آ گئیں, تسبیح, تحمید, تحلیل اور تکبیر, یہ چار چیزیں تو اس میں ہی آ گئیں. اور پھر چار چیزیں اور ہیں, درود شریف, تلاوت, استغفار اور دعا. یہ آٹھ چیزیں, ذکر کی آٹھ چیزیں ہوں, اللہ کو یاد کرنے کی آٹھ چیزیں ہوں. تسبیح یعنی سبحان اللہ پڑھنا, تحمید یعنی الحمدللہ پڑھنا, تحلیل یعنی لا الہ الا اللہ پڑھنا, تکبیر یعنی اللہ اکبر پڑھنا, درود شریف, استغفار, اس میں بھی رب اغفر لی استغفر اللہ چھوٹا درود پڑھ لیجیے, رب اغفر وارحمنا انت خیر الراحمین یہ پڑھ لیجیے. یہ سب استغفار میں داخل ہے. درود شریف, تلاوت, استغفار اور دعا, دعائیں کر لیجیے. ان آٹھ چیزوں میں اور کچھ نوافل پڑھ لیجیے, یہ نو چیزیں ہوں گی. ان میں تھوڑا تھوڑا وقت گزار لیجیے, تھوڑی تھوڑی ہر عبادت کر لیجیے تاکہ ہر عبادت کا حصہ لگ جائے. ورنہ کوئی اگر رات میں تلاوت ہی میں گزار دے تب بھی کوئی حرج نہیں, کوئی رات میں تسبیحات ہی پڑھتا رہے اس رات میں کوئی حرج نہیں, لیکن بہتر یہ ہے کہ تھوڑی تھوڑی ہر عبادت کا حصہ ہو جائے, یہ بہتر صورت ہے. دوسری چیز, اس رات میں قبرستان جانا. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پوری حیات مبارکہ میں 15 شعبان کی رات میں صرف ایک مرتبہ قبرستان میں جانا ثابت ہے. لہذا آج کل جو لوگوں نے رواج بنا لیا ہے کہ ہر 15 شعبان کی ہر 15 شعبان کی رات کو جانا ہی جانا, اور اگر نہیں گئے تو گویا رات کی 15 شعبان کی رات ہماری ہوئی نہیں, صحیح طرح عبادت ہی نہیں ہوئی, اس کو یوں سمجھا جاتا ہے. یہ بالکل غلط ہے. لہذا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پوری حیات میں صرف ایک مرتبہ 15 شعبان کی رات میں قبرستان تشریف لے گئے تھے. ہم بھی پوری زندگی میں ایک دفعہ ہی چلے جائیں بس, اور اگر جانا ہی ہے تو پھر ناوا کر کے جائیں,
ایک سال چلے گئے, اب پانچ چھ سال کے بعد گئے, پانچ چھ سال بعد گئے, اب پھر اگلے پانچ چھ سال ناغا کریں پھر جائیں. ہر سال جو ہم نے لازم سمجھ رکھا ہے یہ بالکل غلط ہے, کیونکہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایسا نہیں کیا. میں عرض کر رہا ہوں نا, حضور نے جب نہیں کیا تو ہم حضور سے آگے نہ بڑھیں. لہذا پانچ چھ سال کی ناغا کر دیجیے پھر چلے جائیے, یا ایک دفعہ آپ جا چکے ہیں اپنی زندگی میں اب نہ جائیے, اب کوئی حرج نہیں, ایک دفعہ کی سنت ادا ہو گئی بس کافی ہے. اور وہ قبرستان میں بھی جانا, کون سے قبرستان میں جانا چاہیے جس میں بدعات نہ ہو رہی ہوں, جن قبرستانوں میں قبروں پر چراغ جلے ہوئے ہوں, قوالیاں ہو رہی ہوں, اور عموماً ایسا ہوتا ہے قوالیاں ہو رہی ہیں, عورتیں اور مرد جمع ہیں اور قبروں پر پھول ڈالے جا رہے ہیں, قبروں پر مسور کی دال ڈالی جا رہی ہے اور چراغ جلایا, اسی لیے مسور کی دال مہنگی ہے, اور قبروں پر چراغ جلائے جا رہے ہیں, یہ بدعات ہو رہی ہیں. جب ایسا ہو رہا ہو تو ایسے قبرستانوں میں جانا جائز ہی نہیں رہتا. کوئی ایسا قبرستان ہو جو ویران ہو, جہاں پر یہ سب چیزیں نہ ہو رہی ہوں, وہاں ایک دفعہ چلے جائیے بس, پھر پانچ دس سال کے بعد چلے جائیے, ورنہ ایک دفعہ جانا بھی کافی ہے. سمجھ لیجیے اس بات کو, ہم نے پتہ نہیں کیا کیا ان میں رسومات بنا رکھی ہیں اس رات کے اندر. اور اسی طریقے سے 15 شعبان کا روزہ رکھنا یہ بھی کوئی ضروری نہیں, یہ بھی یاد رکھیں. صرف پورے ذخیرہ حدیث میں صرف ایک روایت ملتی ہے 15 شعبان کے روزے کی, اور وہ بھی ضعیف روایت ہے. لہذا 15 شعبان کا روزہ خاص 15 شعبان کے طور پر ثابت نہیں ہے. ہاں اگر کوئی 15 شعبان کا روزہ اس نیت سے رکھ لے کہ شعبان میں روزے رکھنے کی فضیلت ہے, حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے شعبان میں روزوں کا اہتمام فرمایا, یہاں تک کہ صحابہ فرماتے ہیں کہ رمضان کے علاوہ کسی اور مہینے میں, جس مہینے میں سب سے زیادہ اہتمام حضور فرماتے ہوں روزہ رکھنے کا, وہ شعبان کا ہی نہیں ہے. جتنے نفلی روزوں کا اہتمام حضور نے شعبان میں فرمایا ہے اتنا اور مہینوں میں نہیں فرمایا. اگر اس وجہ سے, ہاں یہ بھی فرمایا اذن تصف شعبان فلا تصوم, ایک حدیث میں یہ بھی فرمایا جب شعبان کا نصف ہو جائے, آدھا شعبان گزر جائے, پھر اے میری امت کے لوگوں روزہ نہ رکھو. یہ کیوں فرمایا؟ تاکہ کہیں ایسا نہ ہو کمزوری واقع ہو جائے, آگے پورا مہینہ آنے والا ہے رمضان کا, اس کے روزے تو فرض ہیں, کہیں نفلی روزوں کی وجہ سے کمزوری نہ ہو جائے, تاکہ تم رمضان کے لیے تازہ دم رہو, خوب بشاشت سے عبادت کرو, روزے رکھو. اس لیے جب نصف شعبان ہو جائے, 15 شعبان گزر جائے تو روزے نہ رکھو. اور ایک روایت میں یوں فرمایا کہ 27 شعبان تک روزے ہیں, 28, 29 ان دنوں میں روزہ رکھنے سے منع فرمایا, کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ رمضان کی توانائی ضائع ہو جائے, رمضان کے لیے جو توانائی ہو وہ ضائع ہو جائے. اس لیے 15 شعبان کا روزہ اگر کوئی اس نیت سے رکھے کہ شعبان میں روزے رکھنے کی فضیلت ہے, اور دوسری بات یہ کہ 15 شعبان ان دنوں میں آتا ہے جن دنوں میں ایام 20 ہوتے ہیں, 13, 14, 15, یہ تین تاریخیں چاند کی ایسی ہیں جن میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم روزہ رکھا کرتے تھے. یہ تاریخیں وہ ہیں جن میں چاند مکمل ہوتا ہے. اور ایک عجیب بات بتاتا ہوں کہ یہ چاند جن راتوں میں مکمل ہوتا ہے, سمندر کا پانی بھی جوش میں ہوتا ہے ان دنوں میں, اور نمبر دو ہمارے جسم کا پانی یعنی خون وہ بھی جوش میں ہوتا ہے. بلڈ پریشر ان تین دنوں میں زیادہ ہوتا ہے بنسبت اور دنوں کے, بڑھ جاتا ہے تھوڑا سا. لہٰذا جو ان تین دنوں میں روزہ رکھ لے اس کو بلڈ پریشر نہیں ہوگا انشاءاللہ. سنت پر عمل, لیکن سنت پر عمل کریں, سنت کی عمل پر عمل کی نیت کریں. تو یہ 15 شعبان بھی ان تین دنوں میں سے ہے, اگر کوئی اس طرح 20 نیت سے روزہ رکھ لے تب بھی ٹھیک ہے, لیکن خاص یہ سمجھ کر روزہ رکھنا کہ 15 شعبان کا روزہ رکھنا چاہیے یہ غلط ہے.
لہذا بہتر تو یہ ہے کہ یہ روزہ نہ رکھے. اگر کوئی رکھتا ہے تو ان دو نیتوں میں سے کوئی ایک نیت کر لے یا دونوں نیتیں کر لے. لیکن یہ خاص جو مشہور ہو گیا ہے کہ 15 شعبان کا روزہ رکھنا چاہیے اور سنت ہے, اور اسی لیے اس روزے کو جہاں فقہاء نے 10 محرم کے روزے کا ذکر فرمایا ہے اور عرفہ کے روزے کا ذکر فرمایا ہے اور اس کی فضیلت نقل فرمائی ہے محدثین نے اور فقہاء نے ان دو روزوں کی, عاشورے کے روزے کی اور عرفہ کے دن کے روزے کی, وہاں 15 شعبان کو شماری ذکر ہی نہیں کیا. کیا وجہ ہے؟ وجہ یہی ہے کہ ثابت ہی نہیں ہے. لہذا یہ خوب سمجھ لیجئے, اس کا یہ ہم دین میں اپنے طور پہ عمل نہ کریں. جو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہمیں جو سکھایا ہے بس اس پر عمل کر لیں. اور پھر اس رات کے اندر آتش بازی کرنا, اب بھی آواز آ رہی ہے, ابھی سے شروع ہو گئی. دیکھیں جو غلط لوگ ہوتے ہیں وہ ابھی سے تیاری کرتے ہیں غلط کاموں کی, اور جب وہ دن آتا ہے یا وہ رات آتی ہے تو ان کا غلط کام عروج پہ پہنچ جاتا ہے. ایسے ہی جو اچھے اللہ والے ہوتے ہیں, اللہ والے لوگ ہوتے ہیں, وہ پہلے سے تیاری کرتے ہیں اچھے دنوں کی, اور جب وہ اچھے دن آ جاتے ہیں تو ان کے اچھے کام عروج پہ پہنچ جاتے ہیں. رمضان کی پہلے سے تیاری کرتے ہیں, اور جب رمضان آ جاتا ہے تو ان کی عبادت عروج پہ پہنچ جاتی ہے. غلط لوگ اپنے غلط کاموں میں لگ جاتے ہیں, وہ جب دن آتے ہیں تو ان کے غلط کام عروج پہ ہوتے ہیں. ابھی تو یہ اکا دکا آوازیں آ رہی ہیں, یہ عروج پہ پہنچیں گی اس رات میں. ہم یہ سوچیں کہ ہمیں کن لوگوں میں شمار ہونا ہے, غلط لوگوں میں یا صحیح لوگوں میں. ایک تو یہ جو اس رات میں قبرستان جانا اس میں غلو کیا جاتا ہے, اور پھر روزہ رکھنے میں غلو کیا جاتا ہے, اور آتش بازی کی جاتی ہے, یہ تو بالکل غلط ہے. اسراف بھی ہے, لوگوں کو تکلیف پہنچانا بھی ہے, نہ جانے کتنے گناہ اس کے اندر جمع ہیں. بیچارہ کمزور آدمی تو گھبرا جائے, ایسے ایسے دھماکے ہوتے ہیں. ہمارا دین ہمیں یہ سکھاتا ہے. اور ایک چیز اور ہے, وہ تو رہی گئی تھی, وہ بڑی اہم چیز ہے, اور وہ ہے حلوہ. 15 شعبان کا حلوہ. اللہ کی پناہ, اللہ توبہ, اللہ توبہ. حقیقت روایات میں کھو گئی, حقیقت روایات میں کھو گئی. جو حقیقت ہے وہ آج بھی روایات میں موجود ہے, کتابوں میں موجود ہے, احادیث میں موجود ہے, فقہا کی عبارتوں میں موجود ہے. تو حقیقت روایات میں کھو گئی, یہ امت خرافات میں کھو گئی. حقیقت تو روایات میں موجود ہے اور یہ امت خرافات میں. تو حقیقت روایات میں کھو گئی, یہ امت خرافات میں کھو گئی. 15 شعبان کا روزہ, او کیا حلوہ. کہتے ہیں جتنے حلوہ اٹھے مولوی کا جلوہ, اور جتنے دال اٹھے مولوی کی ہڑتال. مولویوں کو بلا وجہ بدنام کرتے ہیں, کھاتے خود ہیں, مولویوں کو بدنام کرتے ہیں. مولوی تو منع کرتے ہیں, جو صحیح مولوی ہوں تو منع کرتے ہیں کہ نہیں کرو. اور کہا یہ جاتا ہے کہ یہ اصل میں 15 شعبان کا جو حلوہ ہے یہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہو گئے تھے احد میں. تو حضرت اویس قرنی رحمت اللہ علیہ کو, جو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دور میں اگرچہ مسلمان ہو گئے تھے, مگر اپنی بیمار والدہ کی تیمارداری کی وجہ سے حاضر نہ ہو سکے, اور صحابیت کا شرف انہیں حاصل نہیں ہوا. لیکن اتنا بڑا مقام ملا کہ حضور نے فرمایا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ عمر, ایک وقت آئے گا کہ اویس قرنی مدینہ منورہ آئیں گے تو تم ان سے اپنی مغفرت کی دعا کرانا. تو افضل ترین تابعین میں ان کا شمار ہوتا ہے حضرت اویس قرنی رحمۃ اللہ علیہ. لیکن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو اس لیے نہیں کہا جاتا
کہ انہوں نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو دیکھا نہیں, حضور نے ان کو نہیں دیکھا. اور ایک دفعہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم گزر رہے تھے, یمن کے قریب سے گزر ہوا تو فرمایا کہ میں یمن سے اللہ تعالیٰ کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں. انی لأجد ریح الرحمن من قبل اليمن. وجہ کیا تھی کہ اللہ کی محبت میں, حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت میں حضرت عویس قرنی کا دل تڑپ رہا تھا. ماں کی خدمت کی وجہ سے جا نہیں سکے, حاضر نہیں ہو سکے, دل تو تڑپ رہا تھا. حضور نے اس دل کے تڑپنے کی خوشبو, بھائی کباب جل رہا ہو اس کی خوشبو پورے محلے میں پھیل جاتی ہے. کسی نے کہا تھا چمن سے کیا ہے, چمن سے آ رہی ہے بوئے کباب, چمن سے آ رہی ہے بوئے کباب. باغ سے, باغ میں سے تو پھولوں کی خوشبو آنی چاہیے, مگر آج وہاں سے کیا آ رہی ہے, کباب کی خوشبو آ رہی ہے. چمن سے آ رہی ہے بوئے کباب, کسی بلبل کا دل جلا ہوگا, کسی بلبل کا دل جلا ہوگا. تو حضرت اویس قرنی کا دل جل رہا تھا اللہ کی محبت میں, حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت میں. حضور نے وہ خوشبو محسوس کی, فرمایا مجھے یہاں تک خوشبو آ رہی ہے, یہ اتنے بڑے آدمی ہیں. تو ان تک یہ خبر پہنچی کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہو گئے. تو روایت ہے, اس کی تصدیق نہیں ہو سکی کہ واقعتاً ایسا ہوا بھی یا نہیں. تو انہوں نے اپنے دانت سارے ایک ایک کر کے توڑ لیے کہ شاید یہ ٹوٹا ہو, شاید یہ والا دانت ٹوٹا ہو, شاید یہ دانت ٹوٹا ہو, یہ کہہ کے انہوں نے سارے ہی دانت توڑ ڈالے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت میں. اب چونکہ کھانا نہیں کھا سکتے تھے, اس لیے ان کی والدہ نے ان کے لیے حلوہ بنایا تھا. اول تو یہ کوئی مضبوط روایت ہے ہی نہیں, یہ بھی یاد رکھیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ جو ہے وہ غزوہ احد تو ہوا تھا شمال میں, تو یہ ایک ڈیڑھ مہینہ پہلے ہی ایڈوانس حلوہ کیوں کھایا جا رہا ہے, یہ بات بھی سمجھ میں, سمجھ سے بالا تر. بس شیطان نے کہا کڑوا کڑوا تھو تھو, میٹھا میٹھا ہف ہف, کڑوا کڑوا تھو تھو, بس اس نے امت کو اس میں لگا دیا. جب اللہ تعالیٰ اس رات کے اندر قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر لوگوں کی مغفرت فرماتے ہیں, تو شیطان نے سوچا کہ ارے یہ تو بہت بڑا مجمع ہو جائے گا جو جہنم سے آزاد ہو جائے گا, میں گمراہ کیسے کروں گا. تو اس نے سوچا کہ ان کو حلووں میں لگاؤ, حلووں مانڈوں میں لگاؤ, قوالیوں میں لگاؤ, بدعات میں لگاؤ, حلوے تقسیم کرو, پتہ نہیں کیا کیا, نہ جانے کیا کیا خرافات ہو رہے ہیں. اور یعنی نمازیں جو اپنی مرضی سے صلاۃ و تسبیح کی جماعت وغیرہ وغیرہ ان چیزوں میں لگا دو تاکہ ان کی مغفرت روک دی جائے. وہ کبھی چاہے گا کہ اس رات میں مغفرت ہے؟ لہذا یہ جو یہ چیزیں جو رائج ہو چکی ہیں ان سے بچتے ہوئے ہمیں اس رات کی عبادت کرنی ہے. بس مغرب سے عشاء تھوڑی سی عبادت کر لیجیے, آپ کی رات کی عبادت ہو گئی. اگر صبح اٹھنا مشکل ہو رات کو اگر دیر تک عبادت کر لی, میں کہا کرتا ہوں نا کہ رات کو دیر تک جاگنے کا مطلب یہی ہے کہ آپ کا صبح کی نماز پڑھنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے. لہذا جس سے جاگا نہ جاتا ہو, اور یا جاگا تو جاتا ہو لیکن فجر کی نماز ضائع ہونے کا خطرہ ہو, اس کو ہرگز یہ جائز نہیں کہ وہ اس طرح عبادت کرے. بس تھوڑی سی عبادت کرے اور سو جائے, اور بہتر یہی ہے کہ مغرب سے عشاء میں عبادت کر لے, رات کی عبادت پائی گئی بس فضیلت حاصل ہو جائے گی. اور یہ جو خرافات ہیں, غلط باتیں جو رائج ہو گئی ہیں, ان سے بچ جائیے, ان سے بچیے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک.